السلام علیکم فرینڈس، دبئی کی ایک مشہور معروف کمپنی کا سے زبردست نئی جابز آئی ہیں، سیلری پیکج بہت اچھا ہے، تمام ڈیٹیلز آپ سے اس ویڈیو میں شیئر کروں گا، ویڈیو کو آپ نے آخر تک ضرور دیکھ لینا ہے۔ گوگل اوپن کر لیجیے، یہاں پہ لکھیے علمکیریئر.com، آپ کے سامنے نمبر، ایڈریس، تمام ڈیٹیلز آ جائیں گی۔ یہ پہلی پوسٹ اوپن کیجیے، اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں جاب کی ڈیٹیلز ہیں، واٹس ایپ گروپ ضرور جوائن کر لیں، اسکرول ڈاؤن کیجیے، ایک تین اور چار جون کو اس کے انٹرویو میں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی کے نیچے نمبر بھی دیا گیا، یہ ٹوٹل خرچہ ہے، تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے ساتھ لاؤ۔